اور ہم نے کسی بستی میں کوئی ڈرانے والا بھیجا اس کے جو خوشحال لوگ تھے انہوں نے یقیناً یہ کہا کہ بلا شبہ جس چیز کے ساتھ ایرسول تم بھیجے گئے ہو ہم اس کا انکار کرنے والے ہیں اور انہوں نے کہا کہ ہم مال اور اولاد میں زیادہ ہیں اور نہ ہی ہمیں کوئی عذاب دیا جائے گا پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کہہ دیں ان نربی اب ستب کلیم یا شاع بے شک میرا رب جس کے لیے چاہتا ہے رزق کو کشادہ کرتا ہے اور تنگ کرتا ہے بلاکن اکثر نا سی لائے لیکن اکثر لوگ علم نہیں رکھتے سورہ سبا کی ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے نبیوں کی تبلیغ کے بارے میں اور ان کی تبلیغ کے رد عمل میں لوگوں نے کیا کہا قوموں نے کیا کہا یہ بیان کیا ہے اور جس کو کہتے ہیں نا تلخیص تلخیص سے بھی زیادہ جامع لفظ بولنے کے کہ چند آیات میں اللہ تعالیٰ نے پوری جو تاریخ ہے نا وہ سبوں کے سامنے رکھ دی ہے کہ جب نبیوں نے آ کر اللہ تعالیٰ کی توحید کی دعوت دی جس بستی میں بھی کوئی نبی گیا خوش حاد لوگ رکاوٹ بنے اور انہوں نے دلیل اور انہوں نے کیا کہا کلم کھلا کہ ہم اس کو نہیں مانتے جو تم لائے یہ دوسروں کو دلیر کرنا ہوتا ہے زہرا جب کسی قوم کا بڑا یہ کہے تو چھوٹے تو کئی دفعہ اس سے بھی آدھے ہوتے ہیں وہ بدمیزی پہ اتریں گے بڑا کچھ کریں گے تو یہ اس کو وہ اپنی بہادری اور بولڈنس تو کیا کیا کچھ کہتے تھے ہے یہ رویہ پیچھے جو مائنڈ سیٹ ہے اس کو ظاہر کرتا ہے کہ تکبر ہے وہ اپنے آپ کو بڑا سمجھتا ہے پھر اللہ فرماتے ہیں وہ دلیل یہ دیتے تھے کہ ہمارے پاس مال بھی ہے اولاد بھی ہے ہم طاقتور ہیں اور اب تو چلو اب آج کے دور میں بھی ظاہر ہے نرینہ اولاد ایک طاقت کا سبب بھی ہوتی ہے مضبوط جو ظاہری اللہ نے اسباب بنائے ہوئے ہیں مضبوط برادری کا ہونا نرینہ اولاد کا ہونا یہ چیزیں ظاہری مادی لحاظ سے طاقت کا سبب ہے جب حضرت شعیب علیہ السلام کے بارے میں آیا تھا تو لوت علیہ السلام تو اس کے اس کے انہوں نے یہی کہا تھا نا کہ تمہارے جو لوگ ہیں اس وجہ سے ہمیں یہ معاملہ ہے تو بہرحال یعنی ہم تمہیں نہیں زیادہ کچھ تکلیف دے رہے کہ تمہارے ساتھ لوگ بھی ہیں تمہاری ایک برادری ہے طاقت ہے دنیا کے لحاظ سے تو اس طرح اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر اگلی آیت میں انہیں کہو کہ میرا رب جس کو چاہتا ہے رزق زیادہ دیتا ہے اور کم کرتا ہے اکثر لوگوں کو نہیں پتا اس میں حکمت کیا ہے اور اب دیکھنے نہیں پتا جس کے پاس مال وافر ہے حلال ہے یا حرام ہے وہ یہ سمجھتا بس میرے اوپر اللہ کا فضل ہے حلال ذریعے سے ہے تو پھر تو فضل ہے انہیں ایک کام بھی کر رہا ہے اس میں کوئی شک نہیں اس کو اللہ نے نعمت دی ہوئی ہے طاقتور مومن کمزور مومن سے بہتر ہے آپ نے فرمایا القوی خیر من المؤمن الضعیف طاقتور جسمانی لحاظ سے ہو مالی لحاظ سے ہو یا کسی لحاظ سے بھی ہو بہتر ہے ظاہر ہے اس نے رفاہ عامہ کے کام کرنے تو وہ زیادہ کر لے گا کمزور بندہ تو اپنا پہ مشکل چلا رہا ہے تو طاقتور آدمی ہے تو وہ اپنا چلانے کے ساتھ دین کے تبلیغی کاموں میں وہ بڑا کچھ کر سکتا ہے تو اس لیے آپ نے بھی فرمایا طاقتور مومن کمزور سے بہتر ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ لوگوں کو نہیں پتا انہوں نے پیمانے بنائے ہو بعض دفعہ ایک آدمی اللہ کا مقرب ترین ہے فاقوں پہ گزارا ہو رہا ہے مال کوئی پیمانہ نہیں لیکن اکثر لوگ مال کو ہی پیمانہ سمجھتے ہیں تو پھر مزید آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ ان کا تھا رویہ اب پھر مزید اس کا جواب ایک تو یہ دیا نا کہ یہ جو کرائیٹیریا انہوں نے بنایا ہوا ہے کہ ہم ہماری نرینہ اولاد ہیں ہم مالدار ہیں تو ہم طاقتور ہیں ہمیں عذاب نہیں ہوگا دوسرا یہ بھی ہے کہ یہ مال اور اولاد اللہ کے اللہ فرماتے ہیں ہمارے کسی کو قریب نہیں کرتے بڑا مال ہے تو ہمارا قریبی ہے یہ تو مشیت ہے آپ دیکھیں دنیا میں بڑے مالدار ایسے لوگ ہیں جو حلال حرام کا فرق ہی نہیں کر رہے حلال حرام کا فرق کرے گا تو آزمائش بھی آ جاتی ہے تو یہ تو کوئی کرائٹیریا نہیں ہے اب دیکھیں یورپ سعودی نظام پوری دنیا میں راج کر رہا ہے کہ نہیں تو خوشحال تو یورپ ہے اور سود اللہ کے خلاف جنگ ہے سب سے بڑا پورے ورلڈ میں یہ ورلڈ ورلڈ ٹریڈ سینٹر وہاں سے یہ ساری آئی ایم ایف وغیرہ جتنے بھی ہیں ان کا جتنا بھی سسٹم ہے سارا سود پر مبنی ہے تو پوری دنیا میں بھی آٹھ کے چل رہے ہیں اور تو حسود اللہ کے خلاف جنگ ہے خوشحال بھی وہ ہیں ہمارے آپ ادھر دیکھ لیں ایکسپورٹر کیا یا جو یورپ میں سیٹل ہے زیادہ تر ہمارے ماحول میں وہ لوگ خوشحال ہیں یا وہ لوگ جن کی کچھ جگیلیں ہیں مارکیٹیں بنا لی ہیں یہ لوگ یہی لوگ ہیں نا کاروبار ہے زیادہ تر ایکسپورٹر تو جو ان سے ان سے ایکسپورٹ اور ایکسپورٹ بھی کیا ہے وہ بڑی ٹیکنالوجی کی نہیں ہے کھیلوں کی ان کے لباس دیکھ لیں نا ان کے کیا چیزیں بناتے ہیں اور ہمارے جو ان کی کھیلوں کی چیزیں بنا رہے ہیں سادہ سادہ لباس یہ وہ وہ یہاں خوشحال اور امیر ترین لوگ ہوتے ہیں یہی حال ہے نا تو ان کی دنیا کے لحاظ سے کہاں پر ہوتی ہے ان کی مادیت پسندی تو لہٰذا یہ کوئی کرایہ دیریا نہیں ہے کہ دنیا کے لحاظ سے خوشحال ہے رشیا ہے ظالم ترین اس کا نظام ہے اشتراکی نظام ہے آزادی رائے بھی نہیں ہے تو جو وہاں پہ یورپ میں تو پھر بھی ازادی ذاتی رائے ہے بڑے معاملات ہیں ادھر تو کہنے کا مطلب یہ, ہے یہ کوئی گہرائی دے دیا نہیں کہ مادری آپ سے بڑا حال ہے تو اللہ کا یہ بڑا قریب ہی ہے یہ جس سے اللہ تعالیٰ قرآن و حدیث کی گہرائی میں سمجھ دے درست سوچ اس کو اللہ تعالیٰ پھر عطا فرماتے ہیں اس لیے اللہ فرماتے ہیں اکثر لوگوں کو پتا ہی نہیں ہے ہاں اللہ کے قریب جو لوگ وہ شخص ہے جو ایمان لائے نیک عمل کرے پھر اللہ فرماتے ہیں پلاقل جزاؤدین پھرفاطی عامل یہ لوگ ہیں جن کو بڑھا چڑھا کے اجر ملے گا اور یہ بالا خانوں میں پر امن ہوں گے والذین ساون فی آیاتنا معاجزین اولئک فی العذاب الضاب وہ لوگ جو ہماری آیتوں کے خلاف کوشش کرتے ہیں آیتوں کے خلاف اللہ فرماتے ہیں وہ عذاب میں حاضر کر دیے جائیں گی آیتوں کے خلاف کی میں ایک مثال دیتا ہوں کاروباری لیندے میں ایک بندہ کہتا ہے کہ جب تک کم نہیں نہ تولے گے بچنے کوئی نہیں جبکہ آیتیں کہتے ہیں پورا تولو اب وہ یہ سوچ خود بھی عمل کر رہا ہے پرچار بھی کر رہا ہے کیا وہ آیتوں کے خلاف نہیں جا رہا قرآن کے خلاف نظریات نہیں سٹیبل کر رہا قرآنی تعلیمات سے ہٹ کے اس کے اگنس کوئی نظریات نہیں کرنا پیش کرنا ہوں اس کے خلاف ہی ہے آپ نے تو معاشرے کی سوچ ہی بدل دی یہ سوچ اولاد کے لیے کرپشن کیا چیز مجبور کرتی ہے کہ جی اگر آپ حلال کمائیں گے تو اولاد کا حق جائے گا اچھے اداروں میں نہیں پڑھ سکتے آپ تو ان کا فیوچر نہیں بنا رہے یہ سوچ ہے جب یہ سوچ ہوتی ہے تو پھر کہتے ہیں جی سبھی کر رہے ہیں ہم بھی کر رہے ہیں رشوتی رہے یہ بھی کہہ رہے ہیں ہم نے بچوں کو نہیں بہتر مکان بنا کر دینا یہ وہ یہ چیزیں اولاد کی مال کی محبت تو اللہ سے دور لے کے جاتی ہے اللہ یہ کہ جس کو اللہ توفیق دے آج بندہ مر جائے پھر بھی تو ان کا راضی کر رہا ہے نا تو انسان نے ٹھیکہ تو نہیں لے لیا ہوگا حرام بھی کما کے ان کی پرورش کرنی ہے یہ سوچیں غلط ہے جو ہمارے معاشرے میں پائی جاتی جیسے ہی جس کے پاس جس لحاظ سے پاور ہوگی اسی طرح وائلیشن کا پھر خوف خطرہ اس کے ساتھ زیادہ بڑھتا جائے گا تو بہرحال جو اللہ کی آیتوں کے خلاف نظریات کو پروان چڑھا لے مثلا ہمارے یہاں عام پہ پیش کیا جاتا ہے موازنہ ایک بندہ درست طریقے سے کر رہا ہے اپنا جاب جو کچھ بھی ہے وہ ہینڈ ٹو ماؤتھ ہے آگے سے بڑھاپے میں بھی مسئلے ہیں اولاد بھی سیٹ نہیں جو آئے بائے شاہیں سے پیسے اکٹھے گا رہے اس کو دکھاتے ہیں جی بنگلے بھی بڑے ہیں اولادیں بھی ہیں یہ دکھا رہے ہوتا ہے نا پیش اور بھائی یہ دنیا کی ساری چیزیں ہیں ظاہر ہے جب مرتبہ یہ تو ہمارے لیے صرف حلال حرام کی پبندی کا ہے نا بیرئر تو لگنا تو ہے پہلی قوموں کو تو آروں کے ساتھ چیز دیا گیا بندہ یہ کہے کہ جی ہمیں کوئی ازمائش نہیں آنی تو ایسے ہی یہ تو قرآن ہے کیا تم نے لوگوں نے یہ سمجھ رکھا کہ جی ہم نے یہ کہا کہ ہم ایمان لے آئے اور بات جنت میں چلے جائے جی ازمائش تو ہو رہی ہے تو ہماری ازمائشیں تھوڑی ہیں چھوٹی ہیں بڑی بڑی بڑی, بڑی ازمائشیں ہیں حلال حرام کی پابندی کرتا ہے ٹھیک ہے بڑی گاڑیوں میں نہیں پھرتا جو حلال حرام کی پابندی کرتا ہے نا وہ اللہ کا ولی ہوتا ہے اس سے بڑا ولی ہے جو مسجد میں بیٹھ کے الگ کر رہا ہے ایک بڑی سیٹ پہ بیٹھا ہوا بندہ اگر وہ اپنا اللہ چل رہا ہے تو وہ وقت کا ولی ہے وہ اگر اولاد کے لیے دعا کرے گا کیا قبول نہیں ہوگی یہ تو بے یقینی ہے اللہ اس کی اولاد کو صلاحیتیں بھی دے گا اسباب بھی دے گا غیر سے مددیں آ جائیں گی اللہ پہ یقین ہو تو پھر اللہ کی مددیں آتی ہیں افلاق سے آتا ہے لالوں کا جواب آخر کرتے ہیں خطاب آخر اٹھتے ہیں حجاب آخر بات لمبی ہو گئی معذرت ہمارے ہاں کئی دوست مجھ سے پوچھتے ہیں کہ جی یہ یہ جو انشورنس ہے یہ ہم ہمارا کوئی سورس آف انکم نہیں میری بیٹیاں بیٹیاں ہیں یہ مسئلہ ہے تو میں کروا لوں تاکہ ان کا سکیور ہو جائے تو غبار میں تو یہ کہتا ہوں بھائی اللہ سے دعا کرو ہاں تم کیوں حرام پہ جاتے ہو اللہ کو کہو کہ اللہ یہ میری مشکلات ہیں تو تیرے پاس اسباب بے حد و حساب ہے تو میری اولاد تو خجل خراب ہونے سے بچا لے جب حرام کو چھوڑے گا دعا کرے گا وہ سننے والا ہے کہ نہیں وہ و مجیب ہے جب ہم حرام کے اوپر اعتماد کریں پھر تو یہ ہماری بے یقینی ہو گئی میں کیا آپ کیا اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو حرام سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے لا حول ولا قوت الا باللہ عقیدہ یہی ہے کوئی بندہ نیکی نہیں کر سکتا مگر اللہ کی توفیق کے ساتھ برائی سے نہیں بچ سکتا مگر اللہ کی مدد کے ساتھ اللہ کی توفیق ہے کسی کی کوئی بہادری نہیں ہے کہ جی دیکھا نا میں حلال جا او بھائی تم کما یہ اللہ کا فضل ہے اپنی کیا تریفیں اور تریفیں ساری اللہ کی اللہ سے مانگے اللہ پہ توکل کرے وہی غفار ذات ہے وہی وہاب ہے ہیں وہ آپ عطا کرنے والا ہے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو وفر اس کے حلال عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کے فتنوں سے محفوظ رکھے ہم کمزور ہیں اللہ تعالیٰ سارے معاملات میں ہماری خصوصی مدے فرمائے جو میں نے بیان کیا آپ نے سنا اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے